معزز سامعین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کچھ عرصہ پہلے ہم نے آپ کے لیے رنگیت کا پہلا والیوم پیش کیا تھا جس کو اکثریت نے سراہا۔ غرض آپ کی پسند کے مطابق ہم نے رنگیت کا دوسرا والیوم جو مولانا حاضر امام کی سلور جوبلی کے جشن مبارک کے موقع پر تیار کیا ہے آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ شکریہ۔